اب بلا لے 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 میرے سرکار مدینے والے اب بلا لے میرے سرکار اب بلا لے میرے سرکار مدینے والے اب بلا لے میرے سرکار دکھا دے یا الہی ہو مدینہ کیسی بستی ہے دکھا دے یا الہی ہو مدینہ کیسی بستی ہے جتنے لوگ جانا چاہتے ہیں اتنے ہی لوگ ہاتھوں کو اٹھا کر بولو یا رسول اللہ الہی ہو مدینہ کیسی بستی ہے دکھا دے یا الہی ہو مدینہ کیسی بستی ہے دکھا دے یا الہی ہو مدینہ کیسی بستی ہے جگہ پر رات دن مولا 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 جگہ پر رات سبحان اللہ جب میں اپنے ہاتھ کا اشارہ کروں تب آپ لوگوں کو کیا بولنا ہے سبحان اللہ سمجھدار لوگ کے لیے اشارہ ہی کافی ہوتا ہے وہ کیا بولنا ہے سبحان اللہ ہاتھوں کو اٹھا کر بولیں اور محبت سے بولیں اور جی لگا کر بولیں ڈاکٹر صاحب آپ کو جلسہ بہت کامیاب ہے آپ کرسی پہ بیٹھے ہیں آپ ٹینشن نہ لیں اب بس مدینے کی طرف لو لگائیں میرے آقا کی طرف لو لگائیں انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا میں پڑھتا ہوں سنیے گا اب بلا لے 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 میرے سرکار مدینے والے اب بلا لے میرے سرکار دکھا دے یا الہی ہو مدینہ کیسی بستی ہے دکھا دے یا الہی ہو مدینہ کیسی بستی ہے جگہ پر رات دن مولا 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 تیری رحمت برستی ہے اب بلا لے میرے سرکار مدینے والے اب بلا لے میرے سرکار اب بلا لے میرے سرکار مدینے والے اب بلا لے اب بلا لے اب بلا لے میرے سرکار حضرت علامہ مفتی گلفام صاحب چملہ
حضرت علامہ مفتی گلفام صاحب قبلہ حضرت علامہ مفتی گلفام رامپوری نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ بیٹھ جائیے واہ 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 بیٹھ جائیے بیٹھ جائیے بیٹھ جائیے بہت جلدی بیٹھ جائیے آپ لوگ بیٹھ جائیے دیکھئے خوبصورت چہرے کے ساتھ خوبصورت خطیب جس کو پوری دنیا سننے کے لیے بے قرار بیتاب پریشان رہتی ہے آپ کی خوشبختی ہے یہ ڈاکٹر احمد شاہد اللہ نے ان کو بلا لیا ان کو بلانا آسان نہیں ہے مہینوں بھر تاریخ لینی پڑتی ہیں اور اس کے ساتھ خرچہ بھی بہت بڑا ہوتا ہے تو آپ کی یہ خوشبختی خوش نصیبی ہے کہ حضرت یہاں تشریف لے کر کیا ہے حضرت انشاءاللہ میرے بعد مکمل سننا ہے ذرا حضرت کی خوشی میں مسکرا کر بولے سبحان اللہ سبحان اللہ جی لگا کر بولے یا رسول اللہ یا رسول اللہ نوجوان بہت اچھے ہیں بہت اچھے جذبات ہیں آپ نوجوانوں کے اندر کہ ہاتھوں کو اٹھا کر بولے یا رسول اللہ یا رسول اللہ ہم مدینہ جانا چاہتے ہیں دیکھ لے جتنے لوگ مدینہ دیکھنا چاہتے ہیں وہی بولیں گے دیکھ لے آپ کا دربار مدینے والے دیکھ لے آپ کا دربار مدینے والے سرکار کبھی میں بھی کہو میں بھی مدینہ دیکھ لیا اب بولا سرکار مدینے والے اب بولا سرکار مدینے والے اب بولا سرکار ارے کتنے ارمان کتنے ارمان کتنے ارمان نے کے چومے درو دیوار مدینے والے اور دیکھیں درو دیوار مدینے والے اور دیکھیں درو دیوار یا رسول اور شیر سنیے گا ارے یاد آتی ہے مدینے کی تو رو لیتے گئے یاد آتی
يا حبيب الله.